بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں آپ کا ہوسٹ نعمان احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹک ٹی وی. کہاں ہو میرے چیلے, کہاں ہو میرے چیلے, بہت سے ادھر ہوں. تمہیں پتا ہے کہ رمضان آ گیا ہے اور میں قید کر دیا جاؤں گا, اور رمضان کے پورے مہینے میں تم نے مسلمانوں کو گمراہ کرنا ہے, انہیں عبادت سے غافل کرنا ہے. مسلمانوں کو رمضان میں عبادت کرنے کا موقع نہیں ملنا چاہیے. اس کے لیے تم نے کیا پلاننگ کی ہے؟ بوس, میں نے بہت بڑی پلاننگ کی ہے. میں اس دفعہ سارے ینگسٹر کو کرکٹ پر لگاؤں گا, نائٹس کے ٹورنامنٹ کرواؤں گا, سارے لوگ ادھر مصروف ہو جائیں گے, تراویح سے رہ جائیں گے اور اپنی عبادت نہیں کر سکیں گے. ساری رات کرکٹ کھیلیں گے, اس کے بعد پھر سحری کا ٹائم ہو جائے گا, وہ ٹائم قبولیت کا ہوتا ہے, تو وہ بس کر آئیں گے, صرف سحری کریں گے, پھر سو جائیں گے اور صبح کی نماز سے بھی غافل ہو جائیں گے, وہ بھی نماز نہیں پڑھ سکیں گے. میں چاہتا ہوں کہ تم تمام مسلمانوں کو اسلامی خلفائے راشدین اور بہت سی ایسی اسلامی کہانیوں پر مبنی ڈرامے دکھاؤ, کچھ شو دکھاؤ جن میں تمام مسلمان افطاری کے ٹائم اور سحری کے ٹائم, جو عبادت کا ٹائم ہوتا ہے, اس میں وہ ٹی وی دیکھنے میں مشغول ہو جائیں اور عبادت سے محروم ہو جائیں. بہت اس پر بھی عمل کیا جائے گا, کیونکہ یہ ہمارا ٹارگٹ ہے اور ہم نے بہت سے سیریز تیار کر لیے ہیں. سارے لوگ ان کو دیکھنے میں مصروف ہو جائیں گے, اور جو افطاری کے وقت قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے گاؤں کا, تو وہ اس سے محروم رہ جائیں گے. ان کا کام رمضان کے مہینے میں سونا, ڈرامہ سیریل دیکھنا, بس ان کا یہی کام رہ جائے گا اور وہ عبادت سے غافل ہو جائیں گے. میں چاہتا ہوں کہ مجھے پل پل کی رپورٹ تم دیتے رہنا. بوس, آپ کے لیے ایک اور خوشخبری بھی ہے, میں نے والی بال کا ٹورنامنٹ بھی سٹارٹ کروں گا رمضان کے مہینے میں, اور سارے لوگ ادھر مصروف رہیں گے. آپ کا کیا خیال ہے, وہ شروع کروں کہ نہیں؟ واہ زبردست, زیادہ سے زیادہ ایسے ٹورنامنٹ نائٹ کے منعقد کرو, کرکٹ کے, والی بال کے, کیونکہ زیادہ سے زیادہ میں چاہتا ہوں کہ نوجوان عبادت سے غافل ہو جائیں. نوجوانوں کی عبادت جو ہے وہ بہت بڑی عبادت ہوتی ہے. میں چاہتا ہوں کہ نوجوان گیم میں مشہور ہو جائیں, تراویاں قرآن سننے سے محروم ہو جائیں. بوس, یہ سارا اس چیز پر عمل کیا جائے گا. ابھی آپ مجھ سے خوش ہو؟ ابھی میں آپ سے بہت خوش ہوں, لیکن پورا مہینہ آپ اسی طرح ہی نوجوانوں کو گیم شو میں, کرکٹ, والی بال, ہر قسم کی ٹی وی شو میں, اس طرح کے ہر قسم کے شو میں نوجوانوں کی توجہ کا مرکز آپ بنا دو, تاکہ وہ عبادت سے بالکل غافل ہو جائیں. خاص طور پر جب افطاری کا ٹائم ہوتا ہے, اس ٹائم پہ کچھ کھانے پکانے کے شو چلا دو جن میں خواتین جو ہے وہ کھانے پکانے کی ترکیبیں دیکھتی رہیں اور اپنی عبادت سے غافل ہو جائیں. یہ آواز سن رہے ہو, یہ ہمارے چیلے اور بھی آئے ہوئے ہیں, سارے اپنے اپنے کام میں مصروف ہیں. اچھا اچھا, یہ جو آواز آ رہی ہے یہ سارے چیلوں کی ہے؟ ہاں, یہ چیلا ابھی اس نے کسی کو گمراہ کیا ہوگا تو ابھی آواز نکال رہا ہے خوشی میں. ٹھیک ہے بوس, ابھی مجھے اجازت ہے, میرے سر پر اپنا ہاتھ رکھیں تاکہ نہ لوگوں سے زیادہ گمراہ ہو. ناظرین, یہ آج کی ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے ساتھ صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کر کے اس صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ڈالیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.